السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نوہرا آپا اسماعیل بھائی, نوہرا آپا کے سارے فیملی کے لوگ, ان سب کو میں بہت بہت عید مبارک کہتی ہوں. میں جانتی ہوں یہ گھڑی بہت مشکل ہے اپنے آپ کو سنبھالنا, مگر پھر بھی سنبھالنا پڑے گا, اور اس غم میں ہم سارے لوگ شریک ہیں. جو بھی نوہرا آپا کو دل سے چاہنے والے ہیں وہ سارے لوگ, اور انشاءاللہ ہم ہمیشہ آپ لوگوں کے ساتھ رہیں گے. اس کے باوجود بھی میں جانتی ہوں آپ کو مشکلوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے, پھر بھی نوہرا آپا کو دیکھیے ایک چٹان کی طرح کھڑی سب مشکلوں کا سامنا کر رہی ہیں. اللہ تعالیٰ نے نوہرا آپا کو ہم لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ ایک نعمت بنا کر بھیجا تھا, مگر کچھ مسلمان بھائیوں نے اپنی پرسنل دشمنی نکالنے کے لیے نوہرا آپا کی زندگی کو داؤ پر لگا دی. جیسے اسد الدین اویسی ایم آئی ایم کا لیڈر جو مسلمان کا رہبر کہلاتا ہے, شہباز اور سید یونس جیسے دلالوں کو چھوڑ دیا ہے چمچہ گری کرنے کے لیے. یہ سارے بزدل لوگ ہیں. مرد وہ ہوتا ہے جو آمنے سامنے بیٹھ کر لڑے اور ہر چیز کا جواب دے, یہ ہوتی ہے دلیری. اور دلیر مردوں کی نشانی نہ کہ بزدلوں کی طرح بل میں چھپ کر وار کرے, یا کہ دلالوں کا سہارا لے, یا وہ تین عورتیں جو بازاروں اپنے آپ کو سید خاندان کی کہلاتی پھر رہی ہیں, ان بازاروں عورتوں کا سہارا لے کر لڑیں. اسد الدین اویسی یہ تم کو شوبھا دیتا نہیں ہے. اسد الدین اویسی تم یہ جان لو نوہرا آپا اب اکیلی نہیں ہیں, سارے انویسٹر ان کے ساتھ ہیں, جو کہ تم نے نمونہ دیکھ ہی لیا ہے. کہ کس چھتے میں ہاتھ ڈالا ہے تم لوگوں نے. اس کے باوجود بھی جعلی پیپر کر کے کمشنر کے ساتھ مل کر کیا ہے وہ سارا ثبوت ہے, وقت آنے پر بتایا جائے گا. اور سر جناب یہ کچھ بھی نہیں کہوں گی, کیونکہ میں اس لائق نہیں سمجھتی تم کو, اور میں راجیش مشرا جی کا دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں اور ان کی بہت شکر گزار ہوں میں, جو کہ ایک بھائی بن کر کھڑے ہوئے ہیں اور سچائی کا ساتھ دے رہے ہیں. دیکھ لے اسد الدین اویسی شرم سے ڈوب مر, ایک نان مسلم ہو کر بھی دلیری سے سچائی کی لڑائی میں ہمارا ساتھ دیا اور آگے بھی دیتے رہیں گے. میں ان تمام خاص نئے انویسٹروں سے گزارش کرتی ہوں کوئی کچھ بھی کہے کسی کی باتوں میں نہ آئیں, آپ سب لوگوں کا صبر بہت جلد رنگ لائے گا. نوہرا آپا کی ہی آزمائش نہیں ہے, یہ سوچو ہم سب کی آزمائش ہے. آپ سب لوگ ایک بار ضرور سوچنا ٹھنڈے دل دماغ سے, ہم سب کو بچانے کے لیے نوہرا آپا خود تکلیف اٹھا رہی ہیں. ایک ایک پل اس شدید گرمی میں کیسے کاٹ رہی ہوں گی اس بات پر ضرور سوچنا میرے بھائی بہنوں بزرگوں اور بیٹیوں.
आप सब से मेरी गुजारिश है, रात हमेशा नहीं रहेगी, सुबह भी ज़रूर होगी, और जब सुबह होगी तो बहुत सारी खुशियां लेकर आएगी। ये आप तमाम लोगों से मैं चाहती हूँ कि आप लोग साथ दें, और जितना सब्र सुकून से बैठकर अल्लाह ताला से दुआ करें। किसी इंसान के बस की बात नहीं है कोई कुछ कर सके। कुछ लोगों की गलतियाँ, ये तो सुना ही होगा कि गेहूं के साथ घुन तो पिसता है। आज ये समझ लीजिए कि आप ही लोग नहीं बल्कि हम सब मिलकर जो आजमाइशें हैं हमारी, अल्लाह से हम लोग दुआ करें और नोहरा आपा जल्द से जल्द बाहर आए, इस बात की दुआ करें। इंशाअल्लाह मंजिल ज़्यादा दूर नहीं है। और मैं कुछ ज़्यादा ना बोलते हुए मैं आप सब से, कुछ अगर मेरी गलतियां हो गई हो तो मैं माफ़ी चाहती हूँ। इसी के साथ आपसे इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम अलैकुम वरहमत।